اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ سامنے سے ہٹ جائے سر، یہ ان کو بیٹھا دو سائڈ میں. روزانہ کی طرح میں گورنر ہاؤس میں اپنی اس ٹسوری فیملی کو گورنر ہاؤس آمد پر خوش آمدید کہتا ہوں. یہ بیٹا کیا یہ کیوں آگے لا رہے ہیں؟ سب کو جگہ نہیں ہے پھر کیوں لا رہے ہیں؟ بس بیٹھ جائیں، سارے جہاں ہیں وہیں بیٹھ جائیں. شاباش، بیٹھ جاؤ. آج 26واں رمضان المبارک ہے اور 27ویں شب اللہ تعالیٰ نے ہم سب کو عطا کی ہے. اور آج جس طرح سے ہمارے نعت خواں سہروردی بھائی دعا کرا رہے تھے اور اس دعا میں جو سما بنا تو مجھے یہ یقین ہو گیا کہ آج ہی 27ویں شب ہے. اور جس طرح سے دعا ہو رہی تھی مجھے امید ہے کہ اللہ تعالی ہم سب کے گناہوں کو اور ہم سب کی توبہ کو قبول فرمائے گا اور گناہوں کو معاف فرمائے گا. آمین. ہم سب نے اللہ تعالیٰ کی طرف سے دیے گئے رزق سے افطار کیا. مجھے اللہ تعالیٰ نے یہ توفیق دی کہ میں آپ سب کا میزبان بن سکوں. گو کہ مجھے اور آپ کو رزق دینے والی ذات صرف اللہ تعالیٰ کی ہے. آج میں اس بات پر اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کر رہا ہوں کہ اللہ تعالیٰ نے مجھے چنا کہ میں آپ سب کی مہمان نوازی کر سکوں. لیکن میرے بہنوں اور میرے بھائیوں، یہ آج رمضان المبارک کا آخری عشرہ اللہ تعالیٰ نے ہمیں عطا کیا ہے. اور اللہ تعالیٰ کتنا غفور رحیم ہے کہ وہ ہر سال رمضان المبارک میں ہمیں یہ موقع دیتا ہے کہ ہم سب اللہ تعالیٰ سے اپنے گناہوں کی معافی مانگ لیں، توبہ کر لیں، اپنی بخشش کروا لیں. وہ غفور رحیم، وہ رحمت للعالمین چاہتا ہے کہ میں سب کو بخش دوں. وہ چاہتا ہے کہ میں اپنا کرم اور فضل سب کو عطا کروں. اب یہ ہم پہ منحصر ہے کہ ہم کتنا گڑ گڑا کر اپنے اللہ تعالی سے اپنے گناہوں کی معافی مانگیں. میں بھی اپنے اللہ تعالی سے اپنی خطاؤں اور اپنے گناہوں کی توبہ کرتا ہوں، معافی مانگتا ہوں، اور اس امید کے ساتھ کہ اللہ تعالیٰ کی ذات جو کہ غفور رحیم ہے، ہم سب کو نوازنے والی ذات ہے، ہم سب پر کرم کرنے والی ذات ہے، وہ ہم سب کے لیے آسانیاں پیدا کرتے. میرے جتنے اس وقت بھائی بہن بچے بزرگ جو یہاں ہیں اور جو یہاں موجود نہیں ہیں، اللہ تعالیٰ ان سب کی
ख्वाहिशात को पूरा कर दे। उन सब के जो मसाइल हैं उन्हें दूर कर दे। मेरी अल्लाह ताला से दुआ है आज इस 27वीं शब को, इस रमजानुल मुबारक के महीने में, कि अल्लाह ताला तू अपना फजलो करम मेरे तमाम भाइयों बहनों और बुजुर्गों पर अता कर दे। इन सब को अपनी अपनी छतों और घरों का मालिक बना दे। अल्लाह ताला मेरे इन भाइयों बहनों बुजुर्गों की, मैं जानता हूं जो ख्वाहिशात हैं वो बहुत थोड़ी सी हैं, तेरे देने में कोई कमी नहीं है। ये वो मासूम लोग हैं जो अभी तक सिर्फ अपने घर की छत, अपने बच्चों का रोजगार, अपने बुजुर्गों के इलाज मुआलजे, अपने बच्चों की अच्छी तालीम और इज्जत से अपनी जिंदगी गुजारने के लिए रात दिन परेशान है। अल्लाह ताला इन पर रहम और करम कर दे। और मुझ समेत तमाम हुक्मरानों को, जिनको अल्लाह ताला ने साहिब इख्तियार बनाया है, साहिब सरवत बनाया है, उन्हें ये तौफीक दे कि वो अपनी आवाम और अपने लोगों की खिदमत का जज्बा पैदा कर कर इन लोगों के दरमियान में आकर इनके मसाइल हल करने के लिए अपने तमाम इख्तियारात और अपने तमाम वसाइल को इस्तेमाल करें। आमीन। रोजाना की तरह आज हमारे दरमियान आज के मेहमान खुसूसी हमारे कौंसल जनरल श्रीलंका यहां मौजूद हैं। इनके लिए जोरदार तालियां होनी चाहिए, पीछे तक तालियां होनी चाहिए। और हमारे दरमियान हमारे बहुत ही अजीज दोस्त खालिद आराई भाई भी मौजूद हैं, और इनकी मौजूदगी आज इस बात की दलील है कि आइंदा हम चैनल्स पे चले या ना चले, लेकिन केबल पे तो पूरा साल चलते रहेंगे। इनके लिए जोरदार तालियां होनी चाहिए। हमारे साथ हमारे यूथ पार्लियामेंटेरियन के खुद साख्ता सदर, नहीं बाज़ाब्ता सदर, अच्छा बानी ना बनो, पहले ही दो बानी परेशानी हाल के शिकार हैं। एक लंदन में है और एक जेल में है। रिजवान भाई, हमें आपसे मोहब्बत है, हम आपको बानी नहीं बनाएंगे। रिजवान जाफर हमारा भाई है और बड़े अरसे से कोशिश कर रहा है कि नौजवानों को इकट्ठा करे, नौजवानों को शऊर दे। अल्लाह ताला इसे कामयाबी अता करे। इसी तरह हमारे दरमियान हमारे तुर्किया इस्तांबुल से आए हुए हुसैन भाई भी मौजूद हैं। इन्होंने आप लीग के लिए जहां हम लोगों को इफ्तार, डिनर और बाकी चीजें करवाते हैं, इन्होंने भी इसमें हमारा बड़ा ताउन किया है। आज एक प्लॉट भी लेकर आए हैं और बाकी भी रोजाना हमारे साथ ताउन करते हैं। इनके लिए भी जोरदार तालियां होनी चाहिए। हमारे दरमियान रेहान चावला भाई भी मौजूद हैं और इनकी एक आदत मुझे बड़ी अच्छी लगती है। जब मौका मिलता है कान में कहते हैं इसको गोल्ड मेडल दे दो, इसको शील्ड दे दो। मुझे लगता है कोई और काम ही नहीं है रेहान भाई। चलो फिर जोरदार तालियां बजा दें। लगता है थोड़े दिन में आधे कराची को गोल्ड मेडल दिलवा देंगे, लेकिन कहते इतनी मासूमियत से हैं।
اور مجھے پتا ہے اللہ تعالیٰ نے ان کو اس بار حکومت پاکستان نے ان کی جو گراں قدر خدمات ہیں اس پہ انہیں تمغہ امتیاز دیا ہے. آپ کو اور آپ کی فیملی کو بہت مبارک ہو. ہمارے ساتھ عزیر ثانی بھائی بھی موجود ہیں اور یہ روزانہ جیسے پولیس پکڑ کے لوگوں کو لے آتی ہے، یہ بھی روزانہ ہمارے پاس کسی نہ کسی کو پکڑ کے لے آتے ہیں اور پھر مجھے بتاتے ہیں بھائی یہ اتنا پانی آیا ہے، یہ اتنا شربت دے رہا ہے، یہ اتنے ٹکٹ دے رہا ہے. تو عزیر آج موبائل فون لے آئے. کیا بات ہے. عزیر ثانی بھائی کے لیے بھی دعا اور تالیاں. اور بھی ہمارے آج گلستان شالیمار بلڈر کے بھی دوست آئے ہیں اور وہ بھی کتنے پلاٹ آپ اس کر رہے ہیں؟ نہیں آج تو ایک ہے، ذرا تعداد بتائیں نا تاکہ اسی حساب سے آپ کا استقبال کرایا جائے، ورنہ ایک پہ تو میں نے کہنا ہے شکریہ آپ کا. اگر آپ چاہتے ہیں کہ آپ کی اور کمپنی کو ہم ذرا زوردار تالیاں بجوائیں تو ٹوٹل پلاٹ بتائیں کتنے. پہلے تو 7 تھے، اب 5 کیسے ہو گئے؟ 2 کم ہو گئے، تالیاں ہی نہیں بج رہی ہیں. 7 ہیں، اصل مان گئے، 2 کہیں اور تو نہیں جا رہے تھے. چلیں جی. گلشن گلستان یہ کہاں ہے آپ کی سوسائٹی؟ ملیر میں کین اکیڈمی کے ساتھ کراچی کے بالکل دل میں ہے. اور میں ان بھائیوں کے لیے بھی آپ سے کہوں گا کہ دعا بھی کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کے پروجیکٹ کو کامیاب کرے. اور یہ جو 7 پلاٹ یہ قرآن دازی میں ہم انشاءاللہ روزانہ قرآن دازی کے، تو ان کے لیے ایک بار پھر زوردار تالیاں ہونی چاہیے. روزانہ کوئی نہ کوئی بات کرتے ہیں. آج 27ویں شب ہے، اس لیے ہم صرف اللہ تعالیٰ کے حضور دعائیں کریں گے. آپ لوگ گھر جا کر بھی دعا کریں ملک کے لیے، پاکستان کی سلامتی کے لیے، اپنے اس صوبے اور اس شہر کی سلامتی کے لیے. کیونکہ مجھے نہیں پتا کہ اس مجمع میں کوئی ایک شخص اگر آمین کہہ دے تو مجھ سمیت آپ سب کی تمام حاجتیں قبول ہو سکتی ہیں. اللہ تعالیٰ اتنا غفور رحیم ہے. یہ ہمارا ننھا گورنر آج تو شیخ بن کر آ گیا ہے. کیا کریں، آج تو ایسا بنا ہوا ہے کہ ہم اس سے کہہ رہے ہیں کہ یا شیخ ہمارا قرضہ معاف کرا دے. اس کو اوپر لے آئیں اور میری والی کرسی پہ بٹھائیں. لے آؤ آ جاؤ. اس بچے کے لیے بھی زوردار تالیاں ہونی چاہیے. آج 27ویں شب ہے. دعا کرے اللہ تعالیٰ اس کو صحتیاب کر دے. اللہ کے ہاں کسی چیز کی کمی نہیں ہے. جب وہ چاہے ایسے معجزے دے سکتا ہے کہ انسان کی، ڈاکٹروں کی، سائنس کی عقل حیران و پریشان ہو جائے. وہ اللہ کی ذات اتنی مسبب الاسباب ہے. تو دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ اس کو، اور یہاں ہمارے اگر کچھ ایسے بہن بھائی بیٹھے ہیں جو اسپیشل ہیں، معذور ہیں، دیکھ نہیں سکتے، نابینا ہیں، چل نہیں سکتے، یا کسی ایسی بیماری کا شکار ہیں جس پر ان کا علاج نہیں ہو پا رہا ہے، آج ہم سب مل کے تمام بیماروں کے لیے دعا کریں کہ اللہ تعالیٰ ان کو شفاء کاملہ اور عاجلہ عطا فرمائے. آمین. ہماری بہنیں بیٹھی ہیں، مائیں بیٹھی ہیں، جن بچیوں کی شادی
رکی ہوئی ہے یا دیر لگ رہی ہے، اللہ تعالیٰ ان کے لیے اچھے رشتے بھیجے اور تمام میری بیٹیوں کی شادیاں جلد سے جلد ہو جائیں۔ کچھ بھائی بھی بیٹھے ہیں، بیٹا سوال جواب نہیں ہو رہا، بیٹھ جائیں بیٹھ جائیں، نہیں بیٹھ جائیں، ایسے نہیں، بیٹھ جائیں، شاباش، بیٹھ جائیں، ماحول خراب نہیں کریں نا آپ، ایک آدمی پورا ماحول، بعد میں بات کریں۔ یہاں میرے نوجوان بھائی بیٹھے، لوگ سمجھتے ہیں صرف بیٹیوں کی شادیاں نہیں ہو رہی، یہ بھی بیچارے اشارے کر رہے ہیں کہ میں بھی باقی ہوں، میں بھی باقی ہوں، ان کی بھی ہو جائے اللہ کرے، لیکن شادی ایک کرنی ہے سب نے، یہ دو والے ہاتھ نہ اٹھائیں، بس اللہ تعالیٰ سب کی ایک ایک شادی کرائے۔ کیا خیال ہے اپنا خاور نقشبندی بھائی؟ ایک ہی ضروری ہے نا؟ نہیں، اللہ تعالیٰ ایک بیوی دے، نیک بچے دے، اور وہ اسلام کی خدمت کریں، اپنے ماں باپ کی قدر کریں، ان کی عزت کریں، اور ماں باپ بھی ان کی تربیت جو ہے بہت اچھی کریں، ٹھیک ہے نا؟ اور خاور نقشبندی بھائی کچھ بات کہہ رہے ہیں؟ خاور نقشبندی بھائی، میں ان کی گھر میں اپنی بہن کو بتا رہا ہوں کہ ہمارا چھوڑے، آج بڑی رات ہے، ان کے لیے دعا کریں، ان کے ارادے ٹھیک نہیں ہیں۔ اتنے دن دعائیں مانگ کر، ہم سب کو دعاؤں پہ اور عمرے پہ بھیج کر، ہمارے یہ مولوی صاحب جو ہیں، اب وہ کہتے ہیں نا مولوی صاحبان دوسری شادی کی زیادہ خواہش رکھتے ہیں، تو کہہ رہے ہیں کہ یہ دعا بھی کر دیں، جو دوسری بھی کرنا چاہے ان کی خواہش پوری ہو جائے، آپ سب کی ہو جائے، خاور نقشبندی کی نہ ہو۔ اللہ تعالیٰ اسی طرح ہم سب کو ہنستا بستا رکھے۔ اور آج ایک دعا اور کرتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ اس شہر میں جو آئے دن ڈمپر اور ٹینکر سے لوگوں کو کچلا جا رہا ہے اور یہ تھمنے کا نام نہیں لے رہا، اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ کوئی ہمارے گناہ ہیں تو ہمیں معاف کر دے، لیکن ہمیں ایک ایسی ٹریفک گردی سے بچا لے جہاں ایک ابھی 2 دن پہلے ملیر میں ایک ایسا واقعہ پیش آیا کہ ایک میاں بیوی، جو بیوی جس کا نام زینب تھا، زینب حاملہ تھی، عید کے چھٹے روز اس کے ہاں بیٹے کی ولادت ہونی تھی، ڈاکٹرز نے بتایا تھا کہ بیٹا ہوگا، ماں نے اپنے بیٹے کا نام اسماعیل سوچا، لیکن دیکھیں اللہ تعالی ہمارے اور ان کے سب کے گناہ معاف کرے۔ وہ میاں بیوی سوچتے جا رہے تھے کہ کس ہاسپٹل میں بچے کی ولادت ہو، کس ہاسپٹل میں بچہ جنم لے، لیکن ایک ظالم، ایک قاتل ٹینکر ڈمپر نے دونوں کو کچل ڈالا اور وہ بچہ ماں کے پیٹ سے نکل کر روڈ پر تڑپتا رہا۔ ایسی مثال نہیں ملتی۔ ہمیں اپنی اس بیٹی زینب سے معافی مانگنی چاہیے کہ وہ چاہتی تھی کہ اسماعیل آئے، لیکن آنے سے پہلے قربان ہو گیا۔ اللہ تعالیٰ ان دونوں ماں باپ کا اور بچے کا جنت الفردوس میں محل بنائے۔ اللہ تعالیٰ اس زینب کے والد کو صبر دے۔ کل میں ان کے ہاسپٹل گیا تھا، اپنے گھر گیا تھا، پہلے میں اس کے قبرستان گیا، ماں باپ اور بچے کی قبریں تینوں ایک ساتھ تھیں۔ پھر میں ان کے گھر گیا، زینب کا باپ سکتے میں تھا، اکلوتی بیٹی، نانا بننے والا تھا۔ ایسا واقعہ جو کربلا کی یاد دلا دے۔ میری دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ، میں بحیثیت گورنر سندھ ایک ادنا سا آپ کا وہ ملازم ہوں کہ آپ نے مجھے یہاں 12 ربیع اول کو عزت بخشی ہے، میں دونوں ہاتھ اٹھا کے دعا کرتا ہوں پھر ایسا کوئی واقعہ اس شہر میں نہ ہو، اس صوبے میں نہ ہو، اس ملک میں نہ ہو۔ ہم کیا منہ دکھائیں گے آخرت میں؟
हम अपने अल्लाह को क्या मुंह दिखाएंगे? मैं बहैसियत गवर्नर क्या मुंह दिखाऊंगा अपने अल्लाह को? लेकिन मैं एक वादा करता हूं अपने अल्लाह से, आप लोगों से, कि मैं इस ज़ैनब वाक़े पे खामोश नहीं बैठूंगा। मैंने चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान को खत लिख रहा हूं। मैं तमाम हुक्मरानों को ये कह रहा हूं कि होश के नाखून लो, हम सबको खुदा को जवाब देना है। क्या नामा अमाल लेकर जाएंगे? क्या बताएंगे कि हमारे दौर में बेटी ज़ैनब को कुचलकर बच्चे को रोड पर तड़पता देख रहे थे और फिर भी कोई ऐसी कानून साजी, कोई ऐसा अमल दरामद कराने के लिए तैयार नहीं हुए कि आइंदा ऐसा कोई वाकया ना हो। बल्कि जब जब मैंने आवाज उठाई, जब जब मैंने बात की, मेरा मजाक उड़ाया गया। मैंने कल आपके सामने कहा था कि मैं मेयर कराची को अब जवाब नहीं दूंगा, लेकिन जब मैं कल कब्रिस्तान गया, मैं जब कल उस ज़ैनब के बाप के घर गया, मेयर कराची ने आज फिर आपके इस इफ्तार पर मजाक उड़ाया। मेरा मजाक इस बात पे उड़ा रहे हैं कि मैं लोगों को इफ्तार और सहरी क्यों करा रहा हूं। आप बताएं कि रमजानुल मुबारक का महीना, जहां पूरी दुनिया में दस्तरखानों का एहतमाम किया जाता है, एक मुसलमान भाई दूसरे मुसलमान भाई और बहन के लिए दस्तरखान बिछाता है, क्योंकि रमजान करीम, रमजान हकीम वो महीना है जिसमें अल्लाह ताला शैतान को भी बंद करता है और अपनी रहमतों की बारिश करता है। हर कोई साहिब सरवत ये चाहता है कि मुसलमान भाई मेरे दस्तरखान के मेहमान बने। इस रमजान का, इस इफ्तारी का मेयर साहब रोजाना मजाक उड़ा रहे हैं। मैं सिर्फ अल्लाह ताला से ये दुआ करता हूं कि या अल्लाह, ये मासूम है, ये बच्चा है, नादान है, इसे माफ कर दे। क्योंकि इफ्तारी का मजाक उड़ाना कोई मजाक नहीं है। अल्लाह ताला माफ करे। मेरे भाई, तुम मुझे गालियां दे लो, तुम मुझ पर 100 इल्जाम लगा लो, लेकिन खुदा के वास्ते इफ्तारी और सहरी का मजाक ना उड़ा। ये बाबरकत महीना है। मुझे बताएं हमारे खावर नक्शबंदी और सोहरवदी भाई कि रमजान में इफ्तारी और सहरी का मजाक उड़ाना चाहिए है? क्या इस्लाम इजाजत देता है इसकी? खालिद भाई, आपके हिंदू मजहब में डॉक्टर साहब मजाक उड़ाना चाहिए? हमारे सिख मजहब में, क्रिश्चियन मजहब, किसी भी मजाहिब में इफ्तारी और सहरी का मजाक उड़ाना जायज नहीं। फिर मैंने कहा कि मुझे तरक्याती मंसूबे भेजें, मैं गवर्नर हाउस से 100 अरब का खत वजीर आजम को लिखूंगा, लेकिन कोई स्कीमें नहीं आई, बल्कि रोजाना की बुनियाद पर वो ऐसे पीछे पड़ गए हैं जैसे कुछ लोग चांद रात पे पीछे पड़ जाते हैं। देखे ना आप लोगों ने भी, हैं? मैं तो सिर्फ दुआ ही दे सकता हूं। छोटा भाई है, लेकिन भाई ऐसे पीछे ना पड़ो जैसे चांद रात को जान छुड़ाना मुश्किल हो जाती है। आराम करो। ईद के बाद मैं खत लिखूंगा वजीर आजम को, आपके लिए नहीं, कराची की तरक्की के लिए, कराची और सिंध के वसाइल की तरक्की के लिए इंशाअल्लाह ताला खत लिखेंगे। मिलेगी मिलेगी सबको। एक बार जोर से बोलो, ईदी ईदी।
मैं अपने लोगों से कह रहा हूं कि रोजाना मैं कहता हूं कि लाइन लगाएं और मेरे इन मासूम प्यारे प्यारे बच्चों को ईदी दें, लेकिन रोज ये कह रहे हैं कि लोग रोजाना लाइन में भगदड़ मचाते हैं, एक दूसरे से आगे लगते हैं। लेकिन मैंने फिर भी कहा है कि पूरी कोशिश करें कि कोई जख्मी ना हो और जितनी ज्यादा से ज्यादा अपने देखें। एक बात बताएं मुझे, जो लोग रोजाना आ रहे हैं, आप बताएं हमने कोई कमी की आपकी मेहमान नवाजी में? जो चीजें आप खाते हैं वही मैं खाता हूं। अगर मैं मिनरल वाटर की बोतल से पानी पीता हूं तो आप लोगों को भी देते हैं या नहीं देते हैं? मेरी पूरी कोशिश है कि मैं अपने भाई बहनों बुजुर्गों को, क्योंकि जब मैंने टिसोरी फैमिली कहा है, आज जो लोग नए आए हैं, जो बहनें नई आई हैं, उनको भी पता होना चाहिए कि अगर उनके साथ कोई ज्यादती करे, कोई नाजायज उनको तंग करे, चाहे उनके अपने शौहर और बेटे ही क्यों ना हो, दुरुस्त या गलत, तो मेरी बहनें क्या कहेंगी कि उनका भाई कौन है? कौन है? और इसी तरह से जो मेरे ये भाई, मेरे नौजवान, मेरे साथी, मेरे दोस्त, इनको भी अगर नाजायज तंग करेगा, ज्यादती करेगा, चाहे कोई पुलिस वाला हो, चाहे किस भी डिपार्टमेंट से हो, ठोक बजा कर कहना कि भाई सब्र करो, अब मेरा भाई कौन है? आपका भाई कौन है? तो जब वो सुनेगा कि तुम्हारा भाई गवर्नर है, तो 2 बार तो उसकी टांगें कांपेंगी। कितनी बार? 1000 बार? कितनी बार? सोचे आप। 50,000 बार? 1,00,000 बार? तो जब 1,00,000 बार सोचेगा तो उसकी कांपेंगी टांगे या नहीं कांपेंगी? कांपेंगी, कांपेंगी, कांपेंगी। हो जाती है कभी गलती, कभी सबसे हो जाती है।